بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ویلکم بیک ٹو مائی چینل آج میں آپ کے ساتھ یہ ٹراؤزر ڈیزائن شیئر کرنے والی ہوں اور اگر آپ ہمارے چینل پہ نیو ہیں تو ہمارے چینل کو لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا چلیے اسٹارٹ کرتے ہیں ڈیزائن بنانا پہلے ہم سینٹر میں لیس لگائیں گے تو لیس لگانے کے لیے ہم پہلے نشان لگائیں گے ہمیں ٹراؤزر کی کٹنگ کی ہے تو اس طرح سے ایک انچ زیادہ لیا ہے جو ہمارا فولڈنگ ہوگا ہم نے دونوں پیس رکھے ہیں سب سے پہلے ہم 5 انچ پہ نشان لگائیں گے ہم ویدھ میں بھی 5 انچ نشان لگائیں گے پھر ہم لمبائی میں 3 انچ پہ نشان لگائیں گے ہم دونوں پیسوں کو کٹنگ کر دیں گے ہم نے کٹنگ کر دی ہے اب ہم اس طرح سے فولڈ کریں گے ان دونوں پیسز کو فولڈ کرنے کے لیے ہم گلو اسٹک سے اور آئرن کی مدد سے اس کو سیٹ کریں گے ہم نے اس طرح سے دونوں پیسز کو آئرن سے اور گلو اسٹک کی مدد سے ہم نے سیٹ کر دیا ہے اب ہم اس کے سینٹر میں لیس لگائیں گے پہلے ہم ٹراؤزر پہ لیس لگائیں گے ایک سائڈ لیس لگا دی ہے اب ہم دوسری سائڈ لگائیں گے ہم یہ پیس لگائیں گے تو ہم سینٹر سے اسٹارٹ کریں گے ہم نے اس طرح سے لیس کو اٹیچ کر دیا ہے اب ہم موہری والی سلائی کریں گے ہم نے پانچ والی سلائی کر دی ہے اب ہم اس طرح سے فٹنگ کی سلائی کریں گے ہم یہاں سے بھی سلائی کریں گے اس کی نوک کو بند کر دیں گے ہم نے فٹنگ والی سلائی کر دی ہے یہ ہماری فائنل لک ہے اس طرح سے آئے گی اور لاسٹ میں ہم بٹن لگائیں گے یہ آپشنل ہے اگر آپ کو پسند ہے تو لگا سکتے ہیں اگر نہیں پسند تو ویسے ہی سمپل بھی اچھا لگ رہا ہے ڈیزائن آئی ہوپ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی اگر پسند آئی ہو تو لائک شیئر کمنٹ اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا خدا حافظ